السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، استقبال ہے حضرات کا ہمارے یوٹیوب چینل دین و دنیا کی اس نئے ویڈیو میں. ناظرین اکرام، اس وقت ایک بڑی خبر آ رہی ہے کہ سپریم کورٹ نے 9 نومبر 2019 کو فیصلہ سناتے ہوئے پوری زمین رام جنم بھومی کو دے دی تھی. اس وقت سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ 3 مہینے کے اندر ایک ٹرسٹ قائم کی جائے جو یہ مندر کو بنائے گی. اور بتا دے کہ ابھی سے کچھ دن قبل، دلی الیکشن سے کچھ دن ہی پہلے، ہمارے ملک کے وزیر اعظم نریندر مودی نے اب اس ٹرسٹ کا اعلان بھی کیا تھا. غور طلب ہے کہ اتر پردیش کے ایودھیا میں رام مندر کی تعمیر کے لیے بنائی گئی ٹرسٹ سری رام جنم بھومی تیرتھ کھیتر کے علاقے کے 9 مسلمانوں نے خط لکھا ہے. انہوں نے اپیل کی ہے کہ مسلمانوں کے قبر پر رام مندر کم از کم نہ بنائی جائے. خط میں کہا گیا کہ بابری مسجد کے آس پاس 1480 مربع میٹر کے علاقے کا نیا مندر بنائی گئی ہے. ایک انگریزی اخبار انڈین ایکسپریس کی ایک رپورٹ کے مطابق خط میں کہا گیا کہ آج بھلے ہی موقع پر نظر نہیں آ رہی ہو، لیکن وہاں پر 4-5 ایکڑ زمین پر مسلمانوں کی قبر تھی. ایسے میں وہاں مندر کی تعمیر کیسے کی جا سکتی؟ 9 مسلم شہریوں نے وکیل کے توسب سے ٹرسٹ کو ارسال کردہ خط میں لکھا ہے کہ مرکزی حکومت کی طرف سے سال 1993 میں ایودھیا میں ایکوائر کی گئی 67 ایکڑ زمین سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد حکومت نے رام مندر کی تعمیر کے لیے دی ہے. ان زمین پر مسلمانوں کی قبر تھی. مرکز نے اس پر غور نہیں کیا ہے کہ مسلمانوں کی قبر پر عظیم الشان رام مندر نہیں بن سکتا، یہ مذہب کے خلاف ہے. خط میں مزید کہا گیا کہ آپ سبھی سماج کے بیدار لوگ ہیں، آپ کو سناتن دھرم کے جانکاری ہے، آپ کو اس پر غور و فکر کرنی چاہیے کہ کیا رام مندر کی بنیاد مسلمانوں کی قبر پر رکھی جا سکتی ہے. اس کا فیصلہ ٹرسٹ کے انتظامیہ کو کرنا ہوگا. رپورٹ کے مطابق خط میں تاریخی حقائق کے حوالے دیتے ہوئے کہا گیا کہ سال 1855 کے فسادات میں 75 مسلمان مارے گئے تھے اور سبھی کا دفن یہیں پر کیا گیا تھا.